ولا محمد هو ابن ملكي أحمد رب الله خير ملكي مصليا على النبي المصطفى وآله المستكملين شرفا السلام علیکم, کیا حال چال ہے میری یوٹیوب فیملی, آپ کی ارم آپی میں ویلکم بیک تمام لوگوں کو, اور سب خیریت سے ہوں گے, خوش باش ہوں گے. آج میں آپ لوگوں کے ساتھ بہت ہی امپورٹنٹ ایک بلاگ شیئر کرنے والی ہوں, میری پیاری سی شہزادی کا روٹین جو کہ 9 months اولڈ ہے ماشاء اللہ, منسا زہرا. تو اس کا میں آپ کے ساتھ آج روٹین شیئر کرنے والی ہوں. تو یہ میں بریکفاسٹ کو کیپچر نہیں کر سکتی, اس کے بعد ہی میں نے اس کی مالش والش کی زبردستی, اور آپ کو پتا ہے بچوں کو مالش کی بہت ضرورت ہوتی ہے, بہت ہیلپ فل رہتا ہے بچوں کے لیے کہ اس میں بونس اسٹرانگ ہوتی ہے تو چلنا ورنہ صحت. پھر اس کے بعد مالش والش کر کے نہلا کے اس کو میں نے سلا دیا تھا یہاں پہ. سکون سے بچے سو جاتے ہیں نا جب مالش ہوتی ہے نا, تو بچے سکون سے سوتے ہیں. اس کے بعد جی میں نے اپنے کام وام چھوٹے موٹے نپٹائے, وہ کیپچر نہیں کی کیونکہ روٹین مجھے اس کا بنانا تھا, تو اس لیے اپنے کام کیپچر نہیں کیے یہاں پہ میں نے. پھر اس کو میں نے یہ سو کر اٹھ گئی تھی تھوڑی ہی دیر میں, میں نے اس کو پھر یہ کھانا وانا کھلایا تاکہ اس کی ٹمی فل ہو جائے اور پھر یہ سکون سے کھیل لے تھوڑی دیر. یہ میں یہاں پہ اس کو اس طرح سے کھلا رہی تھی بٹھا کے. اچھا جی میں یہ اتنا زبردست تھا, یہ میں نے ایک بیب جو اس کے میں نے لگایا نا, مجھے تو بہت ہی اچھا لگا ہے یہ میں نے لیا, بہت ہیلپ فل ہے. کہ کبھی ہوتا ہے بچوں کو اچھے سے کپڑے پہنائے تو انسان بیٹھا رہتا ہے کہ ابھی کھانا کھلا دیں پھر پہنائیں, تو اس کی وجہ سے یہ ہوا ہے مجھے کہ یہ پلاسٹک کا ہے تو میں کچھ بھی پہنا ہوا, بچے نے اس کو لگایا اور کھانا کھلا دیا. کچھ بھی آپ کو چینج کرانا ہے, کہیں جانا ہے چینج کرا کے بھی آرام سے کھلا دو, کوئی پرابلم نہیں. اس میں سلیوز بھی ہیں وہ جو ہے منسا, لیکن جو ہے لگانے نہیں دیتی, بہت تھوڑا اریٹیٹ ہوتی ہے, ابھی تھوڑی عادت نہیں ہے اس کو, اس کو ویئر کرنے کی وجہ سے انشاءاللہ, لیکن آہستہ آہستہ ہو جائے گی. ابھی میں نے یوز کرنا سٹارٹ کیا ہے, ورنہ اس سے پہلے میں وہ جو چھوٹے بیبز ہوتے ہیں وہ یوز کرتی تھی لیکن اس سے بھی بہت میسی ہو جاتا تھا. تو یہ اچھا خاصا اس کا سائز ہے, اچھا سا بڑا سا سائز ہے, اس لیے بہت اچھے سے آ جاتا ہے اور بالکل بھی کپڑوں کو میس نہیں کرتا. تو آپ آرام سے اس کو لگا کے نا, میرے لیے ہائیلی ریکمینڈیڈ ہے میری طرف سے. آپ کو پتہ ہے کوئی پروموشن ویڈیو تو ہے نہیں کیونکہ میں ابھی نیو یوٹیوبر ہوں, لیکن آپ اس کو آرام سے بائی کر سکتے ہو. میں نے چیز ویلیو سینٹر سے بائی کیا تھا اور بہت اکنامیکل ہے, پرائز میں بہت زیادہ اکنامیکل ہے, اچھا ہے, مطلب بہت زیادہ مجھے اس کے پرائزز زیادہ ہیں. آئی تھنک میں نے 350 کا اس کو بائی کیا تھا, لیکن میرے لیے بہت اچھا رہا ہے میرا ایکسپیرئنس اس کے ساتھ. اس سے مجھے بہت ہیلپ ہوئی ہے کہ میں اب مجھے کوئی پرابلم نہیں ہوتی کہ کپڑے گندے ہو جائیں گے یا کہیں جانا ہے تو پہلے میں نے کھلاؤں پھر میں پہناؤں. اب یہ ہے کہ میں نے کپڑے بھی پہنا دیے اس کے بعد بھی کچھ کھلانا ہے کھلا دو. اس سے سلیوز بھی اندر ہو جاتی ہیں کہ جیسے بچے کھاتے ہوئے اگر سلیوز مارے ہاتھ لگائیں تو وہ بھی گندی نہیں ہوں گی. کیونکہ اب یہ ہیپی ہیپی کمی ہو گئی تھی, آپ لوگ یہاں دیکھ سکتے ہیں اس طرح کھیل رہی تھی. اس کے کچھ کزنز آئے ہوئے تھے ان کے ساتھ, یہاں پہ یہ کھیل رہی تھی اور بہت انجوائے کر رہی تھی. اپنے کزنز وغیرہ آ جاتے ہیں ان کے ساتھ اچھا سا انجوائے کرتی ہے, تو ساتھ ساتھ ان کے لگی ہوئی تھی. یہ سب دیکھیں اس طرح, یہ بس یہ میں آپ کو یہ دکھا رہی ہوں, یہ ایکٹیویٹی چل رہی ہے, سب بچے کھیل رہے ہیں, وہ بھی ان کے ساتھ بہت زیادہ خوش ہے. یہ جو میرے بھائی کے بچے یہ آئے ہوئے ہیں, یہ ادھر ٹیپ پہ لگا ہوا ہے بچہ. اس سے میں نے بولا تھا کہ آپ لوگ بولو اسکرین پہ کہ پھپھیا کے چینل کو لائک سبسکرائب کریں, ویسے مجھے پھپھیا نہیں اپیا بولتے ہیں, تو یہ بول رہا ہے یہاں پہ جو ریکارڈ جو آپ کو نظر آ رہا ہے بیک گراؤنڈ میں, یہاں پہ یہ بول رہا ہے کہ آپ لائک سبسکرائب کرو شیئر کرو. تو یہ سارے بچوں سے باری باری میں نے بلوایا تھا لیکن اس کی ریکارڈنگ نہیں آ سکی تھی, ٹھیک ہے. تو یہ سب یہ بول رہے ہیں. اس کے بعد جی میں نے پھر کہا بچے آئے ہوئے ہیں تو چلو تھوڑا سا اچھا سا کوئی کھانا بنا لیتے ہیں, لیکن بہت ہی جلدی یہ بننے والا اور بہت ہی یمی بچوں کو میرے اتنا پسند آیا کہ بچوں نے, بلکہ جو بچے آئے ہوئے تھے میرے بھائی کے بچے انہوں نے بھی بہت زیادہ پسند کیا. میں نے بنا کے فریز کر کے بھی تھوڑے سے رکھے ہوئے تھے تو مطلب فوراً جھٹ پٹ ختم ہو گئے. بچوں نے کہا نیکسٹ ڈے کہ مما ہمیں یہی بنا کے دیں, اگر کسی کو اس کی ریسیپی چاہیے تو وہ آپ مجھے کمنٹ کیجیے گا, وہ میں آپ کو فل ریسیپی بتاؤں گی. بہت مزیدار اور بہت فٹافٹ بننے والی ریسیپی تھی, یقین کریں بہت مزیدار تھی, کھائیں گے تو آپ لوگ دعائیں دیں گے, ٹھیک ہے. اس کے بعد جی یہ کام وام سے فارغ ہو کے میں نے یہ چائے بنائی اپنے لیے, چائے بسکٹ میں کھا رہی تھی, ساتھ میں میں نے منسا کو بھی ایک بسکٹ دے دیا تھا کہ بچوں کو کچھ بھی کھا رہے ہو دیتے رہو. اچھا میرا تو یہ روٹین ہے کہ میں بچی کو جو بھی میں کھا رہی ہوتی ہوں نا اس کو وہ تھوڑا تھوڑا دے دیتی ہوں. صبح میں میں ایک سیریلا کہ اس کو کھلا دیتی ہوں, کہ صبح میں ایک دم سے فوراً سے بنانے کا ٹائم نہیں ہوتا کہ آپ کچھ بناؤ, فٹافٹ سے میں کھلا دیتی ہوں کہ اس کا پیٹ بھر جائے اور وہ سکون سے رہے تو مجھے بھی سکون سے کام کرنے دے گی. یہ یہاں پہ کھیل رہی تھی بیٹھی ہوئی, سب کے ساتھ لگی ہوئی تھی, لیکن یہ اس کے بعد ہی ہوتا ہے کہ میرا نا روٹین بس یہ ہے. میں اس کے لیے کچھ
स्पेशल नहीं बनाती हूँ, ऐसा कुछ खास कभी दिल चाह, ताकि बच्चों को ना आदत रहती है, आप कहीं जा रहे हैं आ रहे हैं आपको कोई प्रॉब्लम नहीं रहती। तो मैं तो यही करती हूँ, अगर आप लोग भी यही करते हो, आपके भी इतने छोटे बच्चे हैं और आप लोग यही रूटीन फॉलो करते हो कि जो खा रहे हो 9-10 मंथ्स के जो बच्चे, तो मुझे ज़रूर कमेंट करके बताना, क्योंकि मैं जो भी खिलाती हूँ, जो भी खा रही होती हूँ, वो मैं साथ साथ इसको थोड़ा थोड़ा जो है ना उसको मैश करके या बिल्कुल बारीक बारीक टुकड़े करके ना, इसके दो दांत निकले हुए हैं तो थोड़े थोड़े बारीक बारीक टुकड़े करके, जब इसके दांत नहीं भी थे ना तो फिर भी मैं उसको दे देती थी बारीक बारीक टुकड़े करके। अभी भी मैं यही करती हूँ। अभी इसके बाद मैंने ना इसको फीडर वीडर दी, खेल वेल के थक गई थी तो फिर बस मैंने इसको फीडर दे दी। ज़्यादातर मैं कोशिश करती हूँ कि कुछ ना कुछ खिलाती रहूँ तो बच्चे का पेट फुल रहता है। अच्छा, ये उस दिन का रूटीन है, उस दिन ये बिल्कुल ठीक थी माशाल्लाह। आज इसकी तबीयत ज़रा ख़राब है, लूज़ मोशंस लगे हुए हैं, वॉमिटिंग है, आप लोग सब दुआ करिएगा। अच्छा नहीं, अब ये जो है ना इधर ये दूसरा सीन मैं आपको दिखा रही हूँ। यहाँ मैंने बच्चों को लगा दिया जी काम पर, बच्चे आए हुए थे, मैंने कहा सब मिलके काम कर लेंगे, तो बच्चे साथ में मिलके काम करते हैं ना बहुत ज़्यादा, फिर बच्चे लग भी जाते हैं, एनर्जेटिक होते हैं, खुशी खुशी कर लेते हैं। अकेले में होते हैं ना, सकीना अकेले होती है तो नहीं करती है। मैंने कहा बड़ा अच्छा मौका है, मैंने कहा सकीना हो रहा आई हुई है, अस्कर आया हुआ है, चलो मिलकर अलमारी अपनी सेट करो। ये बैठी यहाँ पे अपनी कबट सेट कर रही है, यहाँ पे बच्चे ना इसकी हेल्प करवा रहे हैं, अपनी कबट सेट कर रही है, तो पूरे कमरे का हाल ना बिखरा हुआ है, इसलिए क्योंकि सारी अलमारी के कपड़े बच्चों ने पूरे बाहर निकाले। उसके बाद जो है ना बच्चे सेटिंग कर रहे हैं, तो बच्चों को अकेले में मज़ा नहीं आता, बच्चा कोई साथ हो ना तो मज़ा आता है। अब ये देखिए फाइनल लुक है, ये मेरे खाने की डिश की मेरी फाइनल लुक है, ग्रेवी बना के, इसमें कबाब बना के, बहुत ईजीएस्ट तरीके से मैंने जो है ना इसको बना के और बच्चों को दिया, लेकिन बच्चों ने इतना पसंद किया ना, मेरा दिल खुश हो गया। उसके बाद बस इतना ही मेरा रूटीन था खाने तक का, बच्चों को रात रात का खाना खिलाया, और उसके बाद मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग में। अल्लाह हाफिज़।